बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। फ्रेंड, यहाँ पर कुकिंग विद शबाना जाती है कराची, मगर इसके साथ साथ कुछ हो जाता है बिल्कुल नया, जिसकी हमें एक्सपेक्टेशन नहीं थी। जी फ्रेंड, यहाँ पर हम देख रहे हैं मोहसिन का एक टोटल नया रूप। आपको पता है मोहसिन को हमने शुरू से जब से देखा है, वो मुस्तकिल जो है लोगों की गुफ्तगू में, लोगों के नुक्ता चीनी में रहा है और लोगों की नज़रों में रहा है। वो क्यों रहा है? वजह है उसका एटीट्यूड। तो यहाँ पर लोगों ने शुरू से यही देखा कि भाई मुअत्तर के साथ तो बनती नहीं है, और मुअत्तर जो है वो मजलूम है, मुअत्तर की वो बात नहीं सुनता, मुअत्तर को आउटिंग पे नहीं लेके जाता, हर वक्त इग्नोरेंस का बोर्ड लगा रहता है उसके मुंह पे। लेकिन यहाँ पे कुछ हुआ बिल्कुल चेंज। अब जब प्लानिंग यहाँ पे बन चुकी थी कुकिंग विद शबाना की कराची जाने की, बेसिकली ये अपने जो भाई के घर गई हैं और वहाँ इन्होंने थोड़ा सा जो वीडियो कैप्चर करवाया है, तो भाई के घर जाना इनका प्लान नहीं था, क्योंकि इनकी तो कुछ भाइयों से बनती है, कुछ से नहीं बनती है। जबकि इस एज में तो इंसान बहुत मैच्योर हो जाता है, पुरानी बातें भी भुला देता है और रिश्तों में मोहब्बत क्रिएट करने की कोशिश करता है। क्वेश्चन मेरा पहला ये है कि यहाँ पे अंबर की जो लड़ाई हुई थी मोहसिन से, और अंबर ने बेधड़क सब कुछ कह दिया था, यानी कि ये वो पर्सनल मामलात होते हैं आपके भाई के, बहनों के, अम्मा के, अब्बा के या फैमिली के, वो आप ऑन पब्लिक नहीं कहते, वो आप लोगों से नहीं कहते कि भाई ऐसा है, क्योंकि यूट्यूब में सारा मैटर नहीं होता, पूरी दुनिया की चीज़ें आप यूट्यूब में लाके नहीं रख देते। कहीं ना कहीं आपकी इज्जत होती है, आपकी वैल्यू होती है। लेकिन अंबर ने वो सारी वैल्यू खो दी, यानी कि उसने गुस्सा बच्चों की तरह पब्लिक के सामने दिखा दिया। यहाँ पर जो है, अब क्यों किया इसने ऐसा? क्योंकि कुकिंग विद शबाना की अपने भाई से नहीं बनती। जब वो इतनी उम्र में आके कहती है नहीं भाई हम उन भाई से हमारी नहीं बनती, एक कमेंट के जवाब में अंबर ने जवाब दिया कि नहीं उन वाले मामू से हमारी नहीं बनती। अब यहाँ पे मोहसिन जो है वो लेके जाता है अपनी बीवी बच्चों को लेके घूमने जामशोरों तक, यानी कि वो लोग तो कराची से बाहर चले गए घूमने। अब होता क्या था, कभी कभी जो थी ये मुअत्तर जो है वो भी गाड़ी में इनके साथ बैठ जाया करती थी और वो घूमा करती थी इनके साथ। इस दफ़ा क्या हुआ कि मुअत्तर इन लोगों के साथ नहीं गई। अब वो कहा यह गया कि वो छोटे वाला जो बेटा है उसका कुछ पेट ख़राब था या प्रॉब्लम थी उसके साथ पेट में कुछ। तो मैं ये कहती हूँ यार, एक दिन पहले इतनी तबीयत ख़राब थी और एक दिन बिल्कुल वेरी नेक्स्ट डे माशाल्लाह से वो बिल्कुल ठीक हो गया। बल्कि मुअत्तर ने कहा कि हमने वहाँ पे दरिया सिंध के पास इन्होंने बहुत सारे जो चीज़ें खाई, इंजॉय किया, और ज़ाहिर है वो छाबड़ी और स्टॉल जो होते हैं सारे जो हम लोग भी खाते हैं वहाँ से चीज़ें, वहाँ से बच्चों ने जब चीज़ें खाई हैं तो कैसे खा ली उसने उस कंडीशन में। अगर ऐसा होता, इतनी सीरियस कंडीशन होती, तो वो अपने बच्चे के लिए अलग से लंच लेके जाती, ठीक है। और बच्चों को अगर मोशन वगैरह हो रहे हो तो बहुत मुश्किल है, पॉसिबल ही नहीं है इस तरीके से गाड़ी में दरिया सिंध और रास्ते में कोई ऐसा कोई वॉशरूम वगैरह भी नहीं होता वहाँ ले जाना। अब आपने देखा कि यहाँ पे मुअत्तर है बड़ी खुश, क्योंकि देखिए वैसे तो ये जाती थी अपने इन लॉज के साथ बैठ जाती थी और वहाँ पे भी हर तरीके की इन्जॉयमेंट होती थी, कोई कमी नहीं होती थी किसी चीज़ की, घूमना फिरना, खाना पीना, इन्जॉयमेंट करना। मगर उसके दिल में एक ज़रूर ये ख्वाहिश रहती थी कि काश मेरा अपना हस्बैंड होता, बच्चे होते, उनके साथ में जाती। बच्चे तो खैर वो पोते पोतियाँ पोतों के लिंक से वो दादा दादी उनको लेके गए। अब यहाँ पर मुअत्तर ने कौन सी इन्जॉयमेंट नहीं की, जो भी वहाँ पे इन्जॉयमेंट थी उन्होंने वहाँ पे की अपने हस्बैंड के साथ, बच्चों के साथ। मतलब घुड़सवारी है और वहाँ पे छोटी छोटी कश्तियाँ बनी हैं, घूमना फिरना जो और लोग कर रहे थे वो एंटरटेनमेंट उन्होंने वहाँ की। अब यहाँ पर जो मोहसिन का रवैया है वो बदल रहा है बीवी के साथ। देखें, एक बदशौक किस्म का आदमी भी जो है ना, अगर उसके साथ आप लगे रहो, मिलते रहो, उसका एटीट्यूड लेवल देखते रहो और ये भी देखते रहो कि उसको क्या चीज़ पसंद है। यहाँ पे मुअत्तर ने अपने आप को चेंज किया, अपना पूरा गेटअप चेंज किया और उसने अपने आप को बदल दिया अपने शौहर के लिए। यहाँ पे वाकई में एक चीज़ मैंने देखी कि दरियाए सिंध जो है वैसे देखा जाए तो बहुत ज़्यादा पानी है उसमें, लेकिन जो वीडियो में दिखाया गया है वो बहुत कम पानी लगा है दरियाए सिंध को देख के। पता नहीं क्या ड्राई हो रहा है, क्या सिचुएशन है, पानी का लेवल बहुत कम लगा जैसे हम नॉर्मली टीवी वगैरह में देखते हैं। एनी हाउ, यहाँ पर इन लोगों ने काफ़ी इन्जॉय किया। इस इन्जॉयमेंट से क्या पता चल रहा है, देखिए यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें दिखी हैं हमें और हमने उसमें देखा है कि मोहसिन का जो झुकाव है
وہ جو ہے اپنی وائف کے ساتھ ہونے لگا ہے. اور اس کا ایک ریزن یہ ہے کہ جب اس نے دیکھا کہ میری بہن نے مجھے ذلیل کر دیا. اور یہ چیزیں میں آپ کو بتاؤں, یہ جو طوطے والی کہانی تھی نا, یہ بہت زیادہ ہٹ گئی ہے, کیونکہ اس طوطے والی کہانی نے ان کے رشتے کی جو ہے نا دھجیاں اڑا دی. دیکھیں آپس میں مانتی ہوں بہن بھائیوں میں, امی ابو میں, ہسبینڈ وائف میں یہ ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی چیز جو ہے وہ میوچل انڈرسٹینڈنگ میں نہیں آتی, کوئی نہ کوئی چیز ایسی ہو جاتی ہے جہاں پہ آپ لوگوں سے برداشت نہیں ہوتا, لیکن لوگ کرتے ہیں. اور اگر جو بھی لڑائی ہوتی ہے نا, کتنی بھی باتیں ہوں, وہ اپنے گھر میں ہی ہوتی ہیں. کیونکہ آج جب ان کی امی امبر کے گھر آئی, بات کو سیٹل کیا, لیکن یہاں پہ محسن نہیں آیا. کیونکہ وہ, میں یہ نہیں کہتی کہ بھائی وہ اس نے بڑا ٹھیک کیا, محسن جس دماغ کا آدمی ہے سب کو پتہ ہے, سب کو پتہ ہے کہ بھائی وہ کس طریقے کا ہے. تو آج تک میں نے نہیں دیکھا کہ مقیم صاحب نے بہت زیادہ فرینکلی بات کی ہو محسن سے, یا محسن نے بہت زیادہ فرینکلی بات کی ہو اپنے ابو سے. جیسے کہ تحسین گھسا رہتا ہے نا اپنی فیملی میں, ایسا کہیں بھی محسن نہیں ہے. لیکن آج جو ہے میں نے نوٹ کیا کہ جب یہ لوگ جام شوروں کی طرف گھومنے جا رہے تھے, تو جو چھوٹا والا بچہ ہے وہ اتنی حیرت سے دیکھ رہا تھا, حیران ہو کے کبھی ادھر کبھی ادھر. مطلب لگ رہا تھا کہ وہ بچہ کبھی گھومنے آیا ہی نہیں, وہ کبھی فیملی کے ساتھ جو ہے گیا ہی نہیں, اپنے ابا کے ساتھ نہیں گیا. کیونکہ جب یہ لوگ دادا دادی کے ساتھ ہوتے ہیں تو کہیں نہ کہیں نیچے لیٹے رہتے ہیں, مستیاں کرتے رہتے ہیں. لیکن جب یہ ابا کے ساتھ تھے تو ان کی ایک ایکسائٹمنٹ لیول تھی کہ آج ہم اپنے ابا کے ساتھ جا رہے ہیں, ٹھیک ہے. اور معطر کے فیس پہ بھی ایک عجیب مسکراہٹ تھی, جو کہ ڈیفینیٹلی جب ان لاس کے ساتھ ہوتی ہے تو نہیں تھی. یہاں پہ میں یہ کہوں گی کہ اب معطر میں بھی چینج آ رہا ہے, اور معطر نے خود سے اپنے ان لاس کے ساتھ جانا, ان کے ساتھ انٹرٹینمنٹ کرنا, ان کے ساتھ گھومنا اور انجوائمنٹ کرنا, وہ خود بھی بہت کم کر دیا ہے. کیونکہ ظاہر ہے وہ یہ دیکھتی ہے کہ یار جب میں ان لاس کے ساتھ جاتی ہوں تو میں ایک طریقے سے محکوم ہوتی ہوں, غلام ہوتی ہوں. ظاہر ہے وہ لوگ ہیں اور میرا ہسبینڈ میرے ساتھ نہیں ہے, تو پیسے کی بات نہیں ہے, بات یہ ہے کہ کمپنی کون کس کو دیتا ہے. جب کوکنگ شبانہ نے کہا کہ شوہر بڑی طاقت ہے اور شوہر ساتھ ہوتا ہے تو آپ کے بہت کام کر دیتا ہے, وہ سارے کام جو ہے آسان ہو جاتے ہیں, خود انہوں نے اس چیز کو ایڈمٹ کیا ہے. تو ظاہر ہے یار یہی چیز معطر بھی چاہتی ہوگی, جبکہ معطر کے بچے ابھی بہت چھوٹے ہیں, ان کو بہت ضرورت ہے, اور دونوں لڑکے ہیں تو ظاہر ہے لڑکوں کو ضرورت ہے کہ وہ ابا کا ساتھ رہیں اور بہت ساری چیزیں سیکھیں. ہوتا ہے نا کہ لڑکے اپنے اباؤں سے اور لڑکیاں اپنی اماؤں سے بہت ساری چیزیں لرن کرتے ہیں. تو یہاں پر یہ دونوں بچوں کو لے کے گیا اور اپنی انجوائمنٹ اس نے کی, جو بھی جس طریقے سے بھی حیدرآباد میں پاسبلٹیز ہیں وہ کی. لیکن ہو سکتا تھا اگر ان کا یہ بھی پلان بن سکتا تھا کہ چلو دونوں فیملیز چلتے ہیں ماموں کے یہاں ملنے, لیکن ایسا نہیں ہوا. جا سکتے تھے نا کراچی, کیونکہ یہ محسن تو میرے خیال سے, میں نے محسن کو تو کراچی آتے ہوئے دیکھا ہی نہیں کبھی 5-6 سالوں میں. لیکن یہاں پر جو ہے ماموں کیا یہ نہیں گئے, کراچی یہ نہیں گئے, کیونکہ کوکنگ میں شبانہ کو بیسیکلی گھمانا تھا امبر کو, کیونکہ امبر کا گزارا شاہ زیب کے ساتھ بس ایسے ہی ہو رہا ہے خاموشی کے ساتھ. ایسا نہیں ہے کہ شاہ زیب ان کو بہت کہیں گھمانے لے کے جاتا ہو. یہ تھوڑی ہے کہ بھئی آپ کے پاس گاڑی نہیں ہے تو آپ بیوی کو جو ہے کونے خدرے میں رکھیں, حالانکہ لاکھوں کما رہا ہے یار, بیوی کی وجہ سے اتنی سپورٹ مل رہی ہے اس بندے کو, لیکن وہ فیملی ایسی ہی ہے. اب ظاہر سی بات ہے اب انہوں نے اس وقت تو فیملی دیکھی نہیں. اب یہ حال ہے کہ اماں جو ہے اپنی بیٹی کو لے کے خود نکل گئی. اب کراچی گئی تو بھائی کے یہاں بھی چلی گئی. بھائی کے یہاں بیسیکلی نہیں گئی ہے, یہ کئی گھومنے تھے, پکنک پہ گئے تھے. لیکن ایسا کیا ہوا کہ معطر نے وہاں پہ بھی جوائن نہیں کیا اپنے ان لاس کو. بات یہ کہ معطر بھی کچھ نہ کچھ تو سمجھ گئی ہے, بہت کچھ سمجھ گئی ہے, لیکن اس کے ساتھ مسئلہ یہ تھا کہ اس کا شوہر اس کے کنٹرول میں نہیں تھا. لیکن اب محسن میں کافی چینج آ رہا ہے, اپنی فیملی کو وہ ٹائم دے رہا ہے, فیملی اورینٹیڈ ہو رہا ہے. اور اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ اس کی جو بہنوں نے جو ہے نا وہ بھائی کو کوئی پازیٹیو ریسپانس نہیں دیا. گڑیا تو چلو چپ ہی رہی, لیکن امبر نے بہت کچھ جو ہے وہ حدود اپنی توڑ دی تھی. فائدہ کچھ بھی نہیں ملا, شوہر سے بھی لڑائی ہو گئی, ٹھیک ہے, وہ آپ کے گھر نہیں آیا, اور پہلے دن آپ اپنے لاس کے گھر نہیں گئیں, عید ہی نہیں دی, سیکنڈ ڈے کرنا پڑا, شوہر کے آگے اب جھک گئی. لیکن شوہر صاحب جو ہیں وہ بھی کم نہیں ہے, وہ بھی بہت ہی تیز دماغ ہے, بہت تیز ہیں, وہ سارے فائدے اٹھا رہے ہیں. مگر عید والے دن انہوں نے نہ آ کے امبر کو بہت اچھی طرح ذلیل کروا دیا. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس کے بدلے میں امبر بھی ان لاس کیا نہیں جاتی, لیکن کہتے ہیں نا کہ بس وہ جھکنا پڑتا ہے جہاں آپ رہتے ہیں وہاں پر.
مگر یہاں پر میں آپ کو بتاؤں معطر میں بہت چینج آ رہا ہے، محسن میں بہت چینج آ رہا ہے، اور آپ آنے والے دنوں میں دیکھیے گا کہ معطر جو ہے بالکل کٹ آف ہو جائے گی اپنے ان لاس کے ساتھ۔ جو کھانا پکانا ہے ظاہر ہے وہ تو رہتا ہے، وہ ساتھ رہتے ہیں تو وہ ہے، لیکن اگر وہ اپنی فیملی کو آؤٹنگ پہ لے جائے گا اور کھانے پہ لے جائے گا، بچوں کو جس طریقے سے اس نے ٹائم دیا، تو یہ پازیٹیو ایٹیٹیوڈ ہے معطر کے لیے۔ فرینڈ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہٹ دی بیل آئیکن۔ آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ، ٹل دین اللہ حافظ، بائے بائے۔